डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद आमिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वर्चुअल लर्निंग। डियर स्टूडेंट्स, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस एक डेटाबेस मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है जिसके अंदर हम डेटाबेस क्रिएट करते हैं। डेटाबेस क्रिएट करने के बाद डेटाबेस के अंदर डेटा को स्टोर करना हमारा सबसे इम्पॉर्टेंट काम होता है। तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस में डेटाबेस बनाने के बाद उसमें डेटा कैसे स्टोर किया जाएगा, इसके लिए माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस आपको टेबल ऑब्जेक्ट प्रोवाइड करता है। टेबल क्या होते हैं, टेबल कैसे बनाए जाते हैं, आपने इस वीडियो को आखिर तक देखना है क्योंकि मैं इसमें आपको बताऊंगा टेबल ऑब्जेक्ट क्या होता है और टेबल ऑब्जेक्ट किस तरह से क्रिएट किया जाता है। मैं इसका आपको प्रैक्टिकल भी करके दिखाऊंगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा लेक्चर। टेबल ऑब्जेक्ट। माइक्रोसॉफ्ट टेबल ऑब्जेक्ट एक फंडामेंटल ऑब्जेक्ट है क्योंकि डेटाबेस में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डेटा का स्टोर करना है। जब तक हम डेटा स्टोर नहीं करेंगे तब तक हम डेटाबेस के ऊपर और कोई प्रोसेस नहीं कर सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस के अंदर आप एक ब्लैंक डेटाबेस जब क्रिएट कर लेते हैं तो उसमें सबसे पहला जो काम आपने करना है वो टेबल ऑब्जेक्ट तैयार करना है। तो टेबल एक फंडामेंटल ऑब्जेक्ट है। टेबल डेटा को डेटाबेस में स्टोर करने के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे कि पॉइंट नंबर 2 के अंदर आप देख रहे हैं, टेबल कंटेन द डेटा दैट इज स्टोर्ड इन द डेटाबेस। टेबल के अंदर वो डेटा होता है जिसको हमने डेटाबेस में स्टोर करना होता है। टेबल्स आर मेड अप ऑफ रोज एंड कॉलम्स। टेबल रोज और कॉलम्स से मिलकर बने हुए होते हैं। रोज टेबल के अंदर रिकॉर्ड्स को रिप्रेजेंट करते हैं या टुपल्स को रिप्रेजेंट करते हैं। द रोज इज द रिकॉर्ड दैट कंटेन द इंडिविजुअल डेटा पीसेस दैट मेक रिकॉर्ड। रो क्या होती है, एक रिकॉर्ड को रिप्रेजेंट कर रही होती है और वो रिकॉर्ड मुख्तलिफ डेटा सेट से, डेटा एलिमेंट से या इंडिविजुअल डेटा पीसेस से मिलकर बना होता है। रिकॉर्ड को हम या रो को हम टुप्पल का नाम भी देते हैं। कॉलम्स आर रेफर टू एज फील्ड्स। कॉलम्स को डेटाबेस में फील्ड्स कहा जाता है। इट कंसिस्ट ऑफ और कैटेगराइज्ड इंफॉर्मेशन। ये फील्ड्स जो होते हैं ये कैटेगराइज्ड इंफॉर्मेशन पर मुश्तमिल होते हैं। लाइक हमारे पास एम्प्लॉय का अगर टेबल है तो एम्प्लॉय आईडी, ये एक इन्फॉर्मेशन होगी जो एक फील्ड के अंदर स्टोर होगी। एम्प्लॉय नेम के अंदर तमाम एम्प्लॉयज़ के नेम को स्टोर किया जाएगा। एम्प्लॉय सैलरी के अंदर उनकी सैलरीज की इन्फॉर्मेशन को या डेटा को स्टोर किया जाएगा। तो टेबल एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जो रोज पर और कॉलम्स पर मुश्तमिल होता है। रोज और कॉलम मिलकर टेबल बना देते हैं। टेबल कैसे क्रिएट होता है? माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस के अंदर टेबल बनाने के 3 मेथड हैं जिसमें हम टेबल को डिज़ाइन व्यू में बना सकते हैं, टेबल को हम टेम्पलेट्स की मदद से या विज़र्ड की मदद से बना सकते हैं और टेबल को हम डायरेक्टली डेटा एंटर करने के बाद भी बना सकते हैं। क्रिएट टेबल इन डिज़ाइन व्यू, क्रिएट टेबल बाय यूजिंग अ टेम्पलेट और विज़र्ड और क्रिएट टेबल बाय एंटरिंग डेटा। ये 3 मेथड होते हैं हमारे पास। हम स्टार्ट करेंगे अपना टेबल बनाने का मेथड डिज़ाइन व्यू वाला। क्रिएट टेबल इन डिज़ाइन व्यू। डिज़ाइन व्यू के अंदर टेबल कैसे बनाया जाएगा? हम फर्ज कर लेते हैं कि हमारे पास एक टेबल है जिसमें हम स्टूडेंट का टेबल बनाने जा रहे हैं। टेबल नेम हमने स्टूडेंट लिखना है। उस टेबल में जो फील्ड्स हैं जिन्हें हमने कॉलम कहा वो रोल नंबर पर मुश्तमिल होगा, स्टूडेंट नेम पर, क्लास पर, सिटी पर, डेट ऑफ बर्थ पर और एड्रेस पर मुश्तमिल होगा। ये डिफरेंट हमारे फील्ड नेम होंगे। हर फील्ड नेम के लिए माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस आपको ये ऑप्शन देता है कि आप उसकी एक प्रॉपर डेटा टाइप चूज़ करें। तो रोल नंबर की डेटा टाइप हम नंबर रखेंगे। स्टूडेंट नेम की डेटा टाइप को हम शॉर्ट टेक्स्ट लिख लेते हैं। क्लास को हम शॉर्ट टेक्स्ट रखते हैं। सिटी की डेटा टाइप भी शॉर्ट टेक्स्ट होगी। डेट ऑफ बर्थ को हम डेट एंड टाइम डेटा टाइप सेट करेंगे और एड्रेस जो है वो भी शॉर्ट टेक्स्ट डेटा टाइप में होगा। तो हमारे पास देख रहे हैं आप, जैसे फील्ड नेम मैंने आपको बता दिया, रोल नंबर, नेम, क्लास, सिटी, डेट ऑफ बर्थ और एड्रेस है। डेटा टाइप हमने बता दिया कि रोल नंबर की जो डेटा टाइप है वो नंबर होगी और इसी तरह से बाकी तमाम फील्ड्स की डेटा टाइप यहाँ पे मेंशन कर दी गई है। टेबल के अंदर जो सबसे एक इम्पॉर्टेंट काम आपने करना होता है वो आपने प्राइमरी की सेट करनी होती है। तो हमने इस टेबल में रोल नंबर को क्या करना है, सेट दिस फील्ड एज अ प्राइमरी की। रोल नंबर को हमने प्राइमरी की फील्ड बनाना है। प्राइमरी की क्या होती है? प्राइमरी की वैल्यूज डुप्लीकेट नहीं हो सकती। एक टेबल में आपने एक प्राइमरी की बनानी है और प्राइमरी की वैल्यूज जो है
وہ نل نہیں ہو سکتی. یہ 3 امپورٹنٹ فیچرز ہیں, یہ 3 پراپرٹیز ہیں جو پرائمری کی کے ساتھ ریلیٹ کرتی ہیں. پرائمری کی ویلیو نل نہیں ہو سکتی, دوبارہ بتا رہا ہوں آپ کو, پرائمری کی ویلیو نل نہیں ہو سکتی. پرائمری کی ویلیوز ہمیشہ یونیک رہتی ہیں, ڈپلیکیٹ نہیں ہو سکتی, اور ایک ٹیبل میں آپ صرف ایک پرائمری کی بنا سکتے ہیں. وہ پرائمری کی سنگل فیلڈ والی پرائمری کی بھی ہو سکتی ہے, یا وہ 2 یا 2 سے زیادہ فیلڈز کو ملا کر بھی پرائمری کی بنائی جا سکتی ہے. تو یہ ہمارے پاس ایک ٹیبل آ گیا جس کو ہم نے پریکٹیکلی بنا کے بھی دیکھنا ہے. اب اس کے سٹیپس کیا ہوں گے کہ آپ کس طرح سے ٹیبل بنائیں گے. سب سے پہلے آپ نے مائکروسافٹ ایکسیس کو اوپن کرنا ہے اور اس کے اندر ایک بلینک ڈیٹا بیس بنا لینا ہے. مائکروسافٹ ایکسیس اوپن کرنا ہے اور اس کے اندر سٹیپ نمبر 2 میں آپ نے ایک بلینک ڈیٹا بیس بنا لینا ہے. پھر آپ نے جب بلینک ڈیٹا بیس بن جائے گا اس کو آپ نے کوئی پاتھ دے کے, نام دے کے اس کو سیو کر لینا ہے. پھر آپ نے کریٹ مینیو پر کلک کرنا ہے. کریٹ مینیو کا جو ریبن اوپن ہوگا اس کے اندر ٹیبل ڈیزائن آپشن کو چوز کرنا ہے. ٹیبل ڈیزائن آپشن فرام کریٹ مینیو ریبن اینڈ کلک آن اٹ, اور اس ٹیبل ڈیزائن کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے. ٹیبل ڈیزائن ویو اوپن ہو جائے گا. ٹیبل کے 2 ویوز ہوتے ہیں, ایک کو ڈیزائن ویو کہتے ہیں جس کے اندر آپ ٹیبل بنا سکتے ہیں, اور ایک ڈیٹا شیٹ ویو ہوتا ہے جس کے اندر آپ ڈیٹا داخل کر سکتے ہیں. تو ہم کیونکہ ٹیبل بنانے جا رہے ہیں اس لیے اس کا جو ویو اوپن ہوگا اسے ہم ڈیزائن ویو کا نام دیں گے, اور اس کے اندر وہ ایک بلینک ڈیٹا بیس کے اندر ایک بلینک ٹیبل ہوگا جس میں آپ فیلڈز کے نیم, ان کی ڈیٹا ٹائپ اور ان کی پراپرٹیز جو ہیں وہ سیٹ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں پوائنٹ نمبر 6 میں اس کے اندر آپ نے فیلڈز کو ایڈ کرنا ہے, ان کی ڈیٹا ٹائپس کو سیٹ کرنا ہے اور ان کی پراپرٹیز کو سیٹ کرنا ہے. اس کے بعد پرائمری کی بنانی ہے اور پھر آپ نے اس ٹیبل کو سیو کر دینا ہے. تو یہ ہمارے پاس 8 ڈفرینٹ سٹیپس ہیں جس کے اندر ہم مائکروسافٹ ایکسیس کھولیں گے, ایک بلینک ڈیٹا بیس اس کے اندر بنائیں گے. پھر ہم جب ڈیٹا بیس بنا لیں گے تو ٹیبل بنانے کے لیے ہمیں جو مینیو بار ہے اس میں سے کریٹ مینیو پہ کلک کرنا ہے, اس میں سے ٹیبل ڈیزائن آپشن پہ جانا ہے, اس کے ریبن میں سے جب ٹیبل ڈیزائن پہ کلک کر دیں گے تو ٹیبل کو ڈیزائن ویو کے اندر, ایک بلینک ٹیبل کو ڈیزائن ویو کے اندر شو کر دے گا. اس میں آپ کو 3 کالم نظر آئیں گے, فیلڈ نیم, ڈیٹا ٹائپ اور اس کی ڈسکرپشن. فیلڈ نیم میں آپ نے فیلڈز کے نام لکھنے ہیں, ڈیٹا ٹائپ میں اس کی ڈیٹا ٹائپ مینشن کرنی ہے, ڈسکرپشن اگر لکھنا ہو تو ٹھیک ہے ورنہ وہ آپشنل فیلڈ ہوتا ہے. اس کے بعد نیچے جو ہے وہ پراپرٹیز دی ہوں گی, جس فیلڈ کی پراپرٹیز آپ چینج کرنا چاہیں تو آپ چینج کر سکتے ہیں. اس کے بعد پرائمری کی بنانی ہے اور پھر اس ٹیبل کو آپ نے سیو کر دینا ہے. تو کریٹ ٹیبل کا ہم ڈیمو دیکھتے ہیں. اس کے لیے ناؤ وی اوپن مائکروسافٹ ایکسیس اینڈ کریٹ ٹیبل ان اٹ. ہم مائکروسافٹ ایکسیس کھولیں گے اور اس کے اندر جو ہے وہ ہم ایک ٹیبل بنائیں گے. یہ ہمارے پاس مائکروسافٹ ایکسیس آ گیا. یہ دیکھیے یہاں ایکسیس ہوم, نیو, اوپن, اکاؤنٹ, فیڈ بیک, آپشنس. یہاں پہ ہمارے پاس ریسنٹ کا ہے, پرنٹ کا ہے, شیئرڈ وتھ می کا ہے. یہاں پہ آپ کو بلینک ڈیٹا بیس لکھا ہوا نظر آ رہا ہوگا. تو آپ نے یہاں پہ نیو کے اندر بلینک ڈیٹا بیس پہ کلک کر دینا ہے. یہاں پہ ہم بلینک ڈیٹا بیس پہ کلک کریں گے. بلینک ڈیٹا بیس کا نیم پوچھے گا, آپ ڈیٹا بیس کا کیا نام رکھنا چاہتے ہیں. ہم ڈیٹا بیس کا نام یہاں پہ رکھنا چاہتے ہیں جی ورچوئل لرننگ. ڈاٹ اس کی ایکسٹینشن ایکسیس ڈیٹا بیس ہے, یہ اس کا پاتھ ہے. ہم جہاں پہ اس کو سیو کرنے جا رہے ہیں. اگر آپ چاہیں تو یہاں سے اس کا پاتھ چینج بھی کر سکتے ہیں. اگر پاتھ آپ کو یہی رکھنا ہے اس کے بعد آپ نے اس کریٹ بٹن پہ کلک کر دینا. چلیے جی, ہم نے کریٹ بٹن پہ کلک کیا, ایک بلینک ڈیٹا بیس ہمارے پاس بن کے آ گیا جس کے اندر آل ایکسیس آبجیکٹس میں سے ایک ٹیبل آبجیکٹ جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا, اور وہ ٹیبل آبجیکٹ یہاں پہ آپ کو کھلا ہوا بھی نظر آ رہا ہے جس میں ایک فیلڈ آئی ڈی ہے اور نیکسٹ لکھا ہوا ہے کلک ٹو ایڈ فیلڈ. تو ہمیں یہ خالی ٹیبل نہیں چاہیے, ہم خود ٹیبل جا کر ڈیزائن کریں گے. اس کے لیے میں نے لکھا تھا کہ آپ نے کیا کرنا ہے, یہ ہمارے پاس جو مینیو باہر ہے اس میں سے آپ نے کریٹ مینیو پہ کلک کرنا ہے. کریٹ مینیو پہ کلک کرنے پر اس کا یہ ریبن اوپن ہو گیا ہے. اس ریبن میں سے ہم نے ٹیبل ڈیزائن آپشن کو چوز کرنا ہے. جب ہم اس پہ کلک کریں گے تو یہ دیکھیے آپ کے سامنے آ گیا فیلڈ نیم, ڈیٹا ٹائپ, ڈسکرپشن. یہ آپشنل ہوتا ہے.
اگر آپ لکھ دیں گے کسی فیلڈ کی مزید وضاحت کرنی ہے تو وہ یہاں مینشن کر دیں گے، ورنہ آپ اس کو خالی چھوڑیں گے. نیچے یہاں پر فیلڈ پراپرٹیز دی ہوئی ہیں. جیسے ہم یہاں پر کسی فیلڈ کا نیم لکھیں گے اور اس کی ڈیٹا ٹائپ کو چوز کریں گے تو یہاں پر اس کی ڈفرینٹ فیلڈ پراپرٹیز ہمیں شو ہو جائیں گی. ہم دیکھتے ہیں جو پیچھے ہم نے دیکھا تھا کہ جی ہمارے پاس ایک ٹیبل ہے جس کے فیلڈز کے نیم میں نے لکھے ہوئے تھے، ان کی ڈیٹا ٹائپ، اور اس میں سے جس فیلڈ کو پرائمری کی بھی بنانا ہے اسی کے مطابق ہم اپنا یہ ڈیمو تیار کریں گے. ہمارے پاس جو پہلا فیلڈ تھا اس کا نام تھا رول نمبر، تو میں یہاں پہ رول نمبر لکھتا ہوں. رول نمبر لکھنے کے بعد آپ ڈیٹا ٹائپ فیلڈ میں ماؤس سے بھی یہاں پہ آ کے کلک کر سکتے ہیں، یا یہاں سے آپ ٹیب کی پریس کر کے بھی آپ ڈیٹا ٹائپ والے فیلڈ یا کالم میں آ سکتے ہیں. یہاں پر ہمارے پاس ڈفرینٹ ڈیٹا ٹائپس کے نیم نظر آ رہے ہیں. اس ڈراپ ایرو پہ کلک کرنے پر ایک لسٹ اوپن ہوگی جس میں ڈفرینٹ ڈیٹا ٹائپس آپ کو ملیں گی. ڈیٹا ٹائپس کیا ہوتے ہیں اس کے لیے میں آپ کے لیے ایک اور لیکچر تیار کروں گا اور وہ آپ کو بھی مل جائے گا. یہاں پہ ہمارے پاس مختلف ڈیٹا ٹائپس آ رہی ہیں، اس میں سے ہم نے رول نمبر کی ڈیٹا ٹائپ کو نمبر سیٹ کر دیا. اس کے بعد ڈسکرپشن، یہ آپشنل ہے، خالی چھوڑ دیتے ہیں اس کو. اس کے بعد ہم نیکسٹ آ جاتے ہیں فیلڈ نیم میں، اور یہاں پر دوسرا فیلڈ کا نام جو ہے وہ ٹائپ کرتے ہیں. وہ ہم نے رکھا تھا ایس ٹی نیم. ایس ٹی نیم ٹیب کی پریس کر کے آپ ڈیٹا ٹائپ والے کالم میں آئیں گے. اس کی ڈیٹا ٹائپ ہم شارٹ ٹیکسٹ رہنے دیتے ہیں. ایس ٹی نیم کے بعد ہمارے پاس ہے جی کلاس کی ڈیٹا ٹائپ بھی شارٹ ٹیکسٹ رہنے دیتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس ہے ڈیٹ آف برتھ. ڈیٹ آف برتھ کو میں شارٹ کر کے DOB لکھ دیتا ہوں، ڈیٹ آف برتھ. اور اس کی جو ڈیٹا ٹائپ ہے اس کو ہم نے ڈیٹ اینڈ ٹائم کرنا ہے. تو یہاں سے پھر دوبارہ اس ڈراپ ایرو پہ کلک کریں گے، یہاں سے جو لسٹ کھلے گی اس میں دیکھیں ہمارے پاس ڈفرینٹ ڈیٹا ٹائپس ہیں، اس میں یہ ڈیٹ اینڈ ٹائم ڈیٹا ٹائپ ہے. اس کے بعد ڈیٹ آف برتھ کے بعد ہمارے پاس ہے ایڈریس. یہاں پہ ہم آئے ڈیٹا ٹائپ میں اور اس کو بھی شارٹ ٹیکسٹ رہنے دینا ہے. تو دیکھیے جی رول نمبر فیلڈ، جیسے ہم نے یہ فیلڈ بنایا اس کی ڈیٹا ٹائپ لکھی، یہاں اس کی ڈفرینٹ پراپرٹیز آ گئی، فیلڈ سائز، فارمیٹ، ڈیسیمل پلیسز، ان پٹ ماسک، کیپشن، ڈیفالٹ ویلیو، ویلیڈیشن رول، ویلیڈیشن ٹیکسٹ، ریکوائرڈ، انڈیکسڈ اور ٹیکسٹ الائن. یہ ڈفرینٹ فیلڈ پراپرٹیز ہیں. ہم ان میں سے کسی بھی پراپرٹی کو سیٹ کر سکتے ہیں. تو اس کے بعد اگر آپ نے کسی پراپرٹی کو سیٹ کرنا ہے تو اس کو سیٹ کیجئے، ورنہ ہم رول نمبر فیلڈ کو پرائمری کی کیسے بنانا ہے یہ دیکھتے ہیں. رول نمبر فیلڈ پہ آپ نے کلک کرنا ہے اور اوپر آپ کے پاس یہاں پہ جو آپشن آ رہا ہے وہ ڈیزائن والا مینیو اوپن ہوا ہے، اس کا ریبن آپ کو اوپن ہوا نظر آ رہا ہوگا. اس میں ہمارے پاس یہاں پہ پرائمری کی لفظ لکھا ہوا نظر آئے گا اور اس کے ساتھ ایک آئیکن چابی کا نشان بھی بنا ہوا. جب میں اس پہ کلک کروں گا تو تب یہاں دیکھیے رول نمبر کے ساتھ لیفٹ سائڈ پہ یہاں پہ اس چابی کا نشان آ گیا اور یہ فیلڈ ہمارا پرائمری کی فیلڈ بن گیا. اس کا دوسرا میتھڈ بھی ہے. دوسرا میتھڈ کیا ہے کہ آپ یہ رول نمبر کے ساتھ یہاں پہ یہ جو فیلڈ سلیکٹر ہے یا یہ جو پوری رو کو سلیکٹ کر رہا ہے، یہاں پر آپ نے کلک کرنا ہے، ماؤس سے رائٹ کلک کرنا ہے اور اس میں جو پہلا آپشن نکلے گا اس میں سے پرائمری کی پہ آپ نے کلک کر دینا ہے. تو یہ آپ کے پاس ڈیزائن مینیو کے ریبن میں پرائمری کی کا آپشن موجود ہے، یا پھر آپ ماؤس سے یہاں پر آ کر رائٹ کلک کریں گے اور جو شارٹ کٹ مینیو کھلے گا وہاں سے بھی آپ پرائمری کی آپشن کو سلیکٹ کر سکتے ہیں. تو ہم نے ٹیبل بنا لیا، اس کے فیلڈز کے نام رکھ دیے، ان کی ڈیٹا ٹائپ مینشن کر دی، ڈسکرپشن خالی چھوڑا، فیلڈ پراپرٹیز اگر چاہیں تو ہم سیٹ کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد ہم نے رول نمبر کو پرائمری کی بنا دیا. اب ہم اس ٹیبل کو سیو کرتے ہیں. سیو کرنے کے لیے یہ میں سیو والے آئیکن پہ کلک کروں گا یا کنٹرول S پریس کروں گا. سیو ایز کا باکس کھولا، کمپیوٹر آپ سے پوچھ رہا ہے کہ جی اس کا نام ٹیبل 1 رکھوں، تو ہم اس کا نام ٹیبل 1 نہیں رکھتے، ہم اس کا نام اسٹوڈنٹ رکھتے ہیں. یہ ہم نے اس کا نام ٹائپ کر دیا اور نام ٹائپ کرنے کے بعد ہم اس کو اوکے کر دیتے ہیں. تو اس طرح سے ہمارے پاس اسٹوڈنٹ ٹیبل بن کے یہاں پہ شو ہو گیا. یہ تھا ہمارے پاس ٹیبل کا ڈیزائن ویو. یہاں سے اس کو کلوز کرتے ہیں. دوسرا ہمارے پاس جو ٹیبل کا ویو ہے اس کو ہم ڈیٹا شیٹ ویو کہتے ہیں. میں اس ٹیبل پہ رائٹ کلک کروں گا، اوپن اور ڈیزائن ویو. جب میں ڈیزائن ویو پہ کلک کرتا ہوں تو یہ ڈیزائن ویو میں اوپن ہو جاتا ہے، اور یہاں پر دیکھیں آپ
डिज़ाइन मेन्यू के अंदर जो रिबन ओपन हो रहा है उसमें एक व्यू का ऑप्शन आपको नज़र आ रहा होगा. इस ड्रॉप एरो पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये डाटा शीट व्यू लिखा हुआ नज़र आ रहा है और दूसरा डिज़ाइन व्यू लिखा हुआ नज़र आ रहा है. अगर हम डाटा शीट व्यू पे क्लिक कर देते हैं तो ये टेबल डाटा शीट व्यू में ओपन हो जाएगा जहां आप डेटा एंटर कर सकते हैं. और अगर आप इसको दोबारा डिज़ाइन व्यू में आना है तो यहाँ व्यू में जाकर इसको डिज़ाइन व्यू पे क्लिक कर देंगे. इस तरह से भी आप टेबल के व्यू को चेंज कर सकते हैं. तो हम डिज़ाइन व्यू में जाते हैं. डिज़ाइन व्यू में जाने के लिए मैं इस टेबल पर डिज़ाइन व्यू से डाटा शीट व्यू में जाते हैं तो मैं इस टेबल पर आकर यहाँ डबल क्लिक करूँगा. ये हमारा टेबल डाटा शीट व्यू के अंदर ओपन हो गया है. यहाँ पर आप ये स्टार रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि यहाँ पर आप नया रिकॉर्ड एंटर कर रहे हैं. जैसे मैं यहाँ पर कोई वैल्यू टाइप करूँगा उसके साथ जो यहाँ पे आइकॉन था वो चेंज हो गया, पेंसिल का निशान आ गया. ये जाहिर कर रहा है कि अब इस रो के अंदर जो रिकॉर्ड्स हैं वो एंटर हो रहे हैं या एडिट हो रहे हैं और जो स्टार का सिंबल है वो नेक्स्ट रो के ऊपर चला गया है. हम पहले फील्ड में वैल्यू देने के बाद जैसे ही दूसरे फील्ड में जाते हैं तो यहाँ पर हम उसका नेम टाइप करेंगे स्टूडेंट का. लेट हम स्टूडेंट का नेम टाइप कर लेते हैं सलमान. क्लास हम उसकी रख लेते हैं DCOM. डेट ऑफ बर्थ पे जैसे क्लिक किया उसके साथ ये आपको डेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन नज़र आ रहा है. यहाँ से आप डेट सेलेक्ट कर सकते हैं कि उसकी डेट ऑफ बर्थ क्या है. उसके लिए आपको ईयर, मंथ और डे जो है वो सिलेक्ट करने हैं. यहाँ से हम यहाँ से आप ईयर्स को चेंज करेंगे. ठीक है, जिस ईयर पे करना हो. वरना यहाँ से हम कोई भी डेट्स जब सिलेक्ट कर लेते हैं तो ये बता रहा है मंथ, फिर डे और फिर ईयर. और यहाँ पर आप चाहें तो इसको खुद से चेंज भी कर सकते हैं. 2012 डेट हम मेंशन कर देते हैं 25, डे 25 है और मंथ जो है वो अगस्त है, हम इसको 8 कर देते हैं. तो इस तरह से भी हम डेट यहाँ पे एंटर कर सकते हैं. उसके बाद जो है वो एड्रेस देना है. एड्रेस के अंदर हम मेंशन कर देते हैं लाहौर मॉडल टाउन. तो इस तरह से देखिए हमने एक पूरा रिकॉर्ड जो है वो दाखिल कर दिया. हम ये रिकॉर्ड दाखिल करने के बाद टैब की प्रेस करते हैं, नेक्स्ट रो में आ जाएंगे. यहाँ पर हम रोल नंबर 1 अगर दोबारा देंगे तो 1 क्योंकि प्राइमरी की है, हम जैसे इस रो की या इस रिकॉर्ड की तमाम एंट्रीज कंप्लीट करने के बाद नेक्स्ट रो में क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक एरर मैसेज आ जाता है जो ये बता रहा है कि आप डुप्लीकेट वैल्यू जो है वो इस इंडेक्स में दाखिल नहीं कर सकते. तो हम इसको ओके करते हैं और यहाँ पर रोल नंबर जो है उसको चेंज कर देते हैं. जब हम रोल नंबर 2 डाल के बाकी वैल्यूज़ डाल के जब हम नेक्स्ट रिकॉर्ड को एंटर करने की कोशिश करेंगे तो देखिए यहाँ पे कोई एरर नहीं आया. हम यहाँ पर यूनिक वैल्यूज़ दाखिल कर रहे हैं क्योंकि रोल नंबर हमने प्राइमरी की बनाई है. तो देखा आपने किस तरह से हम स्टूडेंट्स का डेटा जो है वो डालने के बाद उनकी वैल्यूज़ को सेव कर सकते हैं और उनकी वैल्यूज़ को प्राइमरी की वजह से वो यूनिक बना रहे हैं. हम रोल नंबर 2 का रिकॉर्ड भी कंप्लीट कर लेते हैं. आमिर DCOM. हम इसकी डेट ऑफ बर्थ लिख देते हैं अक्टूबर 16, 2013 और उसका जो सिटी है उसका जो एड्रेस है वो हम मेंशन कर देते हैं मुल्तान. तो देखा स्टूडेंट्स आपने किस तरह से हमने
ٹیبل بنایا اور اس کے اندر جو ہے وہ ڈیٹا کو انٹر کر دیا. اس طرح سے ہمارے پاس 2 ریکارڈ انٹر ہو چکے ہیں. ان 2 رول نمبر 1 سلمان یہ پورا ایک ریکارڈ ہے, رول نمبر 2 عامر یہ پورا ایک دوسرا ریکارڈ ہے. رول نمبر کیونکہ پرائمری کی فیلڈ تھا اس لیے یہاں پر ہم ڈپلیکیٹ رول نمبر انٹر نہیں کر سکتے اور کسی رول نمبر کو آپ خالی بھی نہیں چھوڑ سکتے. ہم اس کو سیو کرتے ہیں, اس کو ہم منیمائز کرتے ہیں اور ہم واپس اپنی سلائڈس پر آتے ہیں. دیکھا اس طرح سے ہم ٹیبل بنا سکتے ہیں اور ان کے اندر ڈیٹا کو یا ریکارڈز کو داخل کر سکتے ہیں. ٹیبل بنانے کے تمام جو سٹیپس ہیں, جو پروسیجر ہے, وہ ڈسکرپشن کے اندر بھی مینشن کر دوں گا. امید ہے آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہوگا, آپ کو مکمل سمجھ آ گئی ہوگی. اگر کوئی بات آپ کو کلیئر نہیں ہوئی تو آپ کمنٹ سیکشن کے اندر جا کر مجھ سے کویشچن پوچھ سکتے ہیں. اس لیکچر کو آپ لائک کیجئے گا, کمنٹ کیجئے گا, شیئر کیجئے گا اور سبسکرائب کیجئے گا. تھینک یو ویری مچ.